سوال بتائیں کہ کس جگہ پر نماز نہیں ہوتی؟ جواب: بے شک حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 7 جگہوں پر نماز پڑھنے سے منع فرمایا۔ نمبر 1، جہاں گوبر یعنی کوڑا کرکٹ ڈالتے ہیں۔ نمبر 2، قصاب خانہ میں جہاں جانوروں کو ذبح کرتے ہیں۔ نمبر 3، قبرستان میں۔ نمبر 4، چلتے راستے میں۔ نمبر 5، حمام میں نہانے کی جگہ۔ نمبر 6، اونٹوں کے باڑے میں۔ نمبر 7، بیت اللہ کی چھت پر۔ سوال: اللہ تعالیٰ کا انسانوں کو سب سے بڑا حکم کیا ہے؟ جواب: توحید کا۔ سوال: دنیا میں سب سے زیادہ کون سی کتاب پڑھی جاتی ہے؟ جواب: قرآن مجید۔ سوال: نیند میں اچانک جھٹکا لگنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب: نیند میں اچانک جھٹکا لگنا عموماً ایک عام جنسی رد عمل ہے، اور یہ بہت سی وجوہات کی بنا پر ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ جب انسان نیند میں منتقل ہوتا ہے تو بعض اوقات دماغ کا سسٹم جسم کو اس تبدیلی کا اندازہ کرنے میں دھوکہ دے دیتا ہے، جس کی وجہ سے اچانک جھٹکا لگتا ہے، اور اس کے بعد زیادہ جسمانی یا ذہنی تھکاوٹ یا ذہنی دباؤ کے بھی نیند کے دوران جھٹکے آ سکتے ہیں۔ نیند میں اچانک جھٹکے کے بارے میں اسلامی تعلیمات اور حدیث سے براہ راست کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر آپ کو نیند میں جھٹکے کی وجہ سے کوئی طبی مسئلہ محسوس ہو تو طبی ماہر سے مشورہ کرنا مناسب ہے۔